अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अनदर ब्लॉग। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं मेट्रो को और नॉल कार्ड को। तो दुबई में वो लोग जो विज़िट पे आना चाह रहे हैं या फिर जो यहाँ पे न्यूली आए हैं, इमिग्रेंट हैं, जो यहाँ पे नए रेजिडेंट हैं, क्योंकि पुराने रेजिडेंट्स को तो पता है कि किस तरह से नॉल कार्ड का क्या सीन है, मेट्रो का क्या सीन है। दिस वीडियो इज़ फॉर दोज जो कि नए आए हैं यहाँ पर या विज़िट पे आने वाले हैं दुबई। तो उनको मेट्रो किस तरह से यूज़ करनी है, मेट्रो के क्या सीन है, कितने तरह के कार्ड होते हैं, क्या फेयर्स होते हैं और क्या दूसरे मामला होते हैं। तो भाई सबसे पहले सीन ये है कि मेट्रो में 3 तरह के नॉल कार्ड यूज़ किए जाते हैं। सबसे पहला नॉल कार्ड होता है रेड टिकट, जो कि नॉर्मली यूज़ किया जाता है जब आप ने मेट्रो बहुत रेयरली यूज़ करनी हो, वंस इन अ ब्लू मून यूज़ करनी हो, तो आप नॉल कार्ड नहीं बनवाते। आपको वो रेड टिकट जो है वो सिर्फ यूज़ होता है किसी एक लोकेशन से किसी दूसरी लोकेशन पे जाने के लिए, वन टाइम वो टिकट होता है, जस्ट अ टिकट। अच्छा, फिर दूसरे दो तरह के फिर जो मेन कार्ड्स हैं नॉल के, वो 2 तरह के हैं। वो क्या है, वो एक सिल्वर कार्ड है और एक गोल्ड कार्ड है। तो जो बेस्ट इकनॉमिकल कार्ड है वो है सिल्वर कार्ड, क्योंकि मेट्रो पे ट्रैवल करने की जो मेन रीज़न है वो यही है कि इकनॉमिकली दुबई के अंदर मूव किया जाए, ट्रैवल किया जाए, डेस्टिनेशंस पे जाने के लिए, अट्रैक्शंस पे जाने के लिए एक इकनॉमिकल जो ट्रांसपोर्टेशन है वो है मेट्रो। अब मेट्रो अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो उसको इकनॉमिकल होना ज़रूरी है, तो उसके लिए जो बेस्ट यूज़ है वो है सिल्वर कार्ड का। यहाँ पर मैं ये बताता चलूँ कि मेट्रो में 2 तरह के कार्ड यूज़ होते हैं और 3 तरह की कोचेज़ होती हैं। 2 कार्ड कौन से हैं, एक है सिल्वर कार्ड और एक है गोल्ड कार्ड। लेट मी शो यू द कार्ड्स। ये देखें जी, ये हैं 3 नॉल कार्ड्स। पहला नॉल कार्ड रेड टिकट, जो कि वन टाइम यूज़ के लिए होता है। आप जाके, आपके पास नॉल कार्ड नहीं है, कुछ भी नहीं है, आप डायरेक्ट काउंटर पे जाएंगे और अपनी डेस्टिनेशन बताएंगे, उस डेस्टिनेशन के हिसाब से आपको ये टिकट दे दिया जाएगा जो वन टाइम यूज़ के लिए। फिर आपका आ जाता है सिल्वर कार्ड, फिर आपका आ जाता है गोल्ड कार्ड। ये 2 कैटेगरीज़ हैं आपकी उसमें यूज़ करने के लिए, ट्रेन में यूज़ करने के लिए। अच्छा, अब सीन ये है कि कार्ड्स आपने देख लिए। अब उसके बाद क्या है कि गोल्ड कार्ड इज़ फॉर दोज जो कि बिज़नेस कोच के अंदर ट्रैवल करना चाह रहे हैं। ये वो लोग हैं जो कि ट्रैवल करना चाह रहे हैं बिज़नेस लाउंज के अंदर। और बिज़नेस लाउंज के अंदर क्या बेनिफिट्स हैं वो मैं आपको मेट्रो स्टेशन पे पहुंच के भी बता दूंगा। थोड़ा मैं आपको यहाँ पे भी गाइड कर देता हूँ कि बिज़नेस लाउंज के अंदर, बिज़नेस कोच के अंदर आपको एक पैनोरामिक व्यू मिलता है बेहतरीन सा। मीन्स के आप उस जगह पर बैठते हैं जिस जगह पर एक नॉर्मल एक ट्रेन के अंदर एक कैप्टन बैठा हुआ होता है, ट्रेन चलाने वाला बैठा होता है। क्योंकि ये ड्राइवरलेस ट्रेन है तो यहाँ पे इसमें कोई ड्राइवर तो होता नहीं है। तो उसमें क्या होता है कि ये आप उस लोकेशन पे बैठे हुए होते हैं जिस लोकेशन पे नॉर्मली ड्राइवर होता है। तो बिज़नेस लाउंज के अंदर जो सबसे बड़ा बेनिफिट आपको मिल रहा होता है पैनोरामिक व्यू के साथ साथ, कि आप पैनोरामिक व्यू के ही लिए कि आप उस जगह पर बैठे हुए होते हैं जिस जगह पर अमूमन एक नॉर्मल ट्रेन में एक ड्राइवर बैठा हुआ होता है जो ट्रेन को चला रहा होता है। अब यहाँ पे क्या सीन है कि ये ट्रेन ड्राइवरलेस है, तो इसमें कोई भी ड्राइवर नहीं होता, ये ऑटोमेटिकली चलती है, ये सेंट्रलाइज कंट्रोल होती है और ये इसी तरीके से चल रही होती है। तो उसमें क्या सीन होता है, आप उस जगह पर बैठे हुए होते हैं और आपके सामने बिल्कुल पैनोरामिक व्यू होता है, बेहतरीन सा क्लियर व्यू होता है आपके सामने, जिससे जो है वो उसके मज़े ही अलग हैं, उसके शशके अलग हैं। नेक्स्ट, इसके बाद क्या सीन है, सेकंड आपको जो बेनिफिट मिल रहा होता है वो बेनिफिट ये मिल रहा होता है कि आपको लेदर सीट्स मिलती हैं। लेदर सीट्स के साथ साथ आपको बेहतरीन लेग स्पेस के साथ सीट्स मिल रही होती हैं। उसके बाद आपको मेरे ख्याल से तो 99% बिज़नेस लाउंज के अंदर आपको कभी भी जो है मतलब खड़े होने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये आपको मैक्सिमम टाइम जो है ना वो सीट्स अवेलेबल होती हैं और आप बैठ के जा रहे होते हैं। ये एक सबसे बड़ा बेनिफिट मिल रहा होता है गोल्ड क्लास में ट्रैवल करने का। वरना रेगुलर क्लास के अंदर जो आपको एक सबसे बड़ा इशू आ रहा होता है वो यही आ रहा होता है मेरे भाई कि आप यहाँ पे मेट्रो में बहुत रश होता है और आप 99 टाइम्स जो है ना वो खड़े होकर जा रहे होते हैं। तो ये एक बड़ा बेनिफिट है। इसके अगेंस्ट आपको पे क्या करना पड़ता है, इसके अगेंस्ट आपको ये पे करना पड़ता है कि अगर सिल्वर कार्ड में अगर आप किसी जगह पर ट्रैवल कर रहे हैं और उसका चार्ज आपको पड़ा है 3 दिरहम, तो यहाँ पर आपको क्या होगा कि यहाँ पर आपको उसी सेम ड्यूरेशन की, उसी सेम स्टॉप्स की जो जर्नी है वो आपको ट्वाइस पड़ेगी। यानी कि यहाँ 3 दिरहम पड़ रहा था सिल्वर कार्ड वाले ट्रैवल पे और गोल्ड कार्ड के ट्रैवल पे आपको 6 दिरहम पड़ेगा। तो ये है डिफरेंस। इफ़ यू कैन पे तो बेहतरीन है यार। गोल्ड क्लास
اگر آپ مطلب افورڈ کر سکتے ہیں تو، ورنہ تو جنرل یوز کے لیے اور ویسے بھی نارملی بھی میٹرو پہ ٹریول کرنے کی وجہ یہی ہوتی ہے بھائی اکنامیکل ٹریول کرنا ہے تو سلور کارڈ از دا بیسٹ. تھوڑا بہت کھڑے ہو کے چلنا پڑے گا، چل لیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن ایک اچھا آپ کو مل جاتا ہے ٹریولنگ، کیونکہ دبئی کے اندر جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے ویسے ہی آلریڈی بہت اچھی ہے. ٹھیک ہے بھائی، اب آ جاتے ہیں ہم ان لوگوں کے اوپر، باتیں بہت زیادہ ہو گئی، اب ہم آ جاتے ہیں ان لوگوں کے اوپر جو لوگ یہاں پر وزٹ پر آ رہے ہیں. وزٹرز کے لیے بہترین یہ ہے کہ اگر وہ 1 ویک کی وزٹ پر آ رہے ہیں تو 7 ڈے کا ایک پاس بن جاتا ہے. آپ سلور نال کارڈ لیں، اس کے اوپر آپ ٹاپ اپ کریں 7 ڈیز کے لیے. 7 ڈیز میں آپ کو کیا ملتا ہے؟ 7 ڈیز کے اندر آپ کو 110 درہم میں آپ کو آل روٹس کے اوپر میٹرو انلمیٹڈ فری ملتی ہے. اس میں کیا سین ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. اس کے اندر کیا سین ہے کہ آپ نے جتنے بھی روٹس ہیں اس کے، زون 1 زون 2 زون 3 وٹ ایور، یہ سارے زون آپ کو فری ہیں اس کے اندر انلمیٹڈ. اور اس کے ساتھ ساتھ ظاہر سی بات ہے آپ کے اگر آپ نے نال کارڈ لے لیا، یہ نال کارڈز کا اگر آپ سلور لیں، گولڈ لیں، کوئی سا بھی لیں، اس کے اندر جو آپ کو میں بتاؤں کہ یہ صرف آپ میٹرو ٹرین کے اندر یوز نہیں کر سکتے. نال کارڈ کا سین کیا ہے کہ نال کارڈ آپ یوز کر رہے ہوتے ہیں میٹرو میں، ٹرام میں، بس میں، بوٹس میں. آر ٹی اے کی ریگولیشن کے اندر جتنی بھی چیزیں آ رہی ہیں جو پبلک ٹرانسپورٹس ہیں، ان سب کے اندر آپ اپنا ایک سنگل نال کارڈ جو آپ کے پاس ہے آپ اسی سے ٹریول کر سکتے ہیں، آپ اسی سے ہر جگہ پے آف کر سکتے ہیں. اور نال کارڈ صرف اس میں ہی نہیں پے آف کروا رہا ہوتا، نال کارڈ میں آپ اس کے علاوہ بھی بہت ساری جگہوں پہ، اب تو دبئی کے اندر انہوں نے اس طرح سے کر دیا ہے کہ آپ بہت ساری اور بھی چیزوں کی پیمنٹ آپ نال کارڈ سے کر رہے ہو. تو خیر یہ ہو گئے سین نال کارڈ کی یوزیج کا. اب آگے چلتے ہیں اور اسٹیشن میں آپ کو چیزیں پہنچ کے بتاتا ہوں. تو جی چلیں ہم میٹرو ٹرمینل کے اندر انٹر ہوتے ہیں اور میں آپ کو اندر کی چیزیں بتاتا ہوں. پھر ٹرمینل کے ایکسیلیٹر پہ واک کرنے کے لیے بھی رولز ہیں. اگر آپ نے ایکسیلیٹرز کے اوپر کھڑے رہنا ہے تو آپ رائٹ ہینڈ سائڈ پہ کھڑے رہیں گے، اور اگر آپ نے ایکسیلیٹرز کے اوپر واک کرنا ہے تو آپ لیفٹ ہینڈ سائڈ پر رہیں گے. آپ ایسا نہیں کر سکتے کہ آپ رائٹ ہینڈ سائڈ پہ اگر آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں تو یہ رولز کے خلاف ہے. سو دس از دا وے ٹو ریچارج دا نال کارڈ. آپ نے کیا کرنا ہے، اپنے نال کارڈ کو یہاں پہ رکھنا ہے. اوکے، جیسے ہی آپ یہاں رکھیں گے یہ اسکین کر لے گا. پھر آپ نے کرنا ہے کارڈ ٹاپ اپ، اور جتنا بھی اماؤنٹ آپ نے ٹاپ اپ کرنا ہے اس کو کرنا ہے، اور پھر ایک ایک کر کے آپ نے یہاں پہ کرنسی انسرٹ کر دیں گے. یہ گئی، یہ دوسری گئی. ٹھیک ہے جی، ایک واپس پھینک دیا اس نے، بولا یہ مزہ نہیں آ رہا اس میں، دوبارہ سے لیں گے. دے دیا بھائی، یہ پروسیس ہو رہا ہے. پروسیس ہونے کے بعد یہ ہو گیا جی نال کارڈ کمپلیٹ. 27 درہم بیلنس آ گیا. یہ یہاں پہ اس کی کچھ ڈسکرپشنز دی ہوئی ہیں، فیئرز اور فائنس. یہ میں آپ کو ڈیٹیل میں بتاؤں گا کہ کس کس چیز کا کتنا کتنا فائن ہے. میکسیمم فائن آپ دیکھ لیں کہ 2000 درہم تک کا ہے. سو دبئی میں ویسے تو فائنس بہت ساری چیزوں پہ اور بات بات پہ پڑتے رہتے ہیں، تو ہمیں خیال رکھنا چاہیے چیزوں کا. اور یہ پوری ایک ڈیٹیلڈ جو ہے نا اس کی میپ ویو بھی دیا ہوا ہے کہ ٹرین کہاں سے کہاں تک جاتی ہے اور کون کون سے اسٹیشنز ہیں، ریڈ لائن کہاں تک جاتی ہے، گرین لائن کہاں کہاں جاتی ہے. تو دس از دا کمپلیٹ ڈیٹیل میپ. اب یہ انٹر ہونے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ اف یو آر نیو تو آپ سب سے پہلے آ کر یہاں پر دیکھ لیں کہ آپ کو جس جگہ جانا ہے وہ کون سے پلیٹ فارم سے وہ ٹرین ملے گی. اب جیسے کہ میں نے آج جانا ہے برجمان، سو برجمان از ہیئر. اوکے، تو یہ مجھے کہاں سے ملے گی؟ پلیٹ فارم نمبر 1 سے رائٹ ہینڈ سائڈ پہ. تو ضرور اس چیز کو چیک کر لیں کہ آپ نے جہاں جانا ہے وہ جگہ جو ہے وہ کون سے پلیٹ فارم سے ٹرین ملے گی. اچھا جی، یہاں پہ میٹرو اسٹیشن کے اندر آنے کے بعد سین ایسے ہے کہ یہاں پر آپ کو ایک تو میں آپ کو یہ دکھاؤں کہ یہ ایک اسکرین لگی ہوئی ہے جہاں پہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ کتنے منٹ کے بعد نیکسٹ ٹرین آئے گی. ٹھیک ہے، پھر آپ کو یہ کمپلیٹ ڈیٹیلڈ یہاں پہ مینشن ہے کہ یہ ٹرین کہاں کہاں جا رہی ہے اور کس کس اسٹاپس پہ اترے گی، رکے گی. تو یہ ڈیٹیل بھی انفارمیشن موجود ہوتی ہے یہاں پہ. اچھا جی، جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 3 طرح کی کوچز ہیں یہاں پہ. ٹھیک ہے، پہلی کوچ ہے یہاں پر
سب سے پہلے جو کوچ ہے یہاں پر وہ ہے گولڈ کلاس جو کہ بزنس کلاس ہے. بزنس کلاس کے بعد دوسرے نمبر پہ جو کوچ ہے یہاں پر وہ ہے نارمل ریگولر کوچ, اور تیسرے نمبر پہ جو کوچ ہے وہ ہے فار وومنس اینڈ چلڈرنس. تو میک شیور کریں کہ جو کارڈ آپ لے کے کیری کر رہے ہیں آپ اسی کوچ میں ٹریول کریں. اگر وہ پکڑے گئے تو یو ول گیٹ فائن, اور فائن بھی ٹھیک ٹھاک پڑتا ہے. جب مین چیزوں کے اندر میں یہ آپ کو بتا دوں کہ یہاں پہ اگر آپ ڈرنک کرتے ہوئے یا کوئی بھی چیز کھانے پینے کی اگر آپ یوز کریں گے میٹرو اسٹیشن کے اندر تو آپ کو اس پر بھی فائن ہوگا. دوسری مین چیز یہ کہ آپ کو یہاں پر انٹرنیٹ بالکل فری ملتا ہے. اچھا, فائنس کے اوپر اگر ہم بات کر ہی رہے ہیں تو فائن اگر آپ کے پاس گولڈ کارڈ نہیں ہے, بزنس کلاس کا کارڈ نہیں ہے اور آپ بزنس کیٹیگری کے اندر ٹریول کرنے کے لیے چلے جاتے ہیں تو یو ول فائن 100 درہم. تو اسی طریقے سے اگر آپ فوڈ یوز کر رہے ہیں یہاں پر, کھانا کچھ کھا رہے ہیں, پانی پی رہے ہیں, تو میرے بھائی پانی بھی نہیں پی سکتے آپ یہاں پر, کیونکہ ایسی بات ہے اگر آپ باٹل سے پانی پی رہے ہیں اور وہ پانی اگر گر جاتا ہے ٹرین کے اندر تو وہ میس کریٹ کرتا ہے. تو اس لیے کسی بھی قسم کی کھانے پینے کی چیز بالکل بھی الاؤ نہیں ہے میٹرو کے اندر. تو بالکل اس چیز کا احتیاط کریں کہ اگر آپ کھاتے پیتے ہوئے پکڑے گئے یا دیکھے گئے یا کیمرے کے اندر آ گئے تو یو ول گیٹ فائن. تو یہ سارے رولس کو فالو کریں. تو ٹرین آ گئی ہے اور ابھی ہم بزنس کلاس کے آج مزے کراتے ہیں.